السلام علیکم جی. تو میں آج رائل کلاک ٹاور ہوٹل مکہ کے ریسٹورنٹ میں موجود ہوں. یہ اوپن ایئر بالکنی بنی ہوئی ہے جہاں اس وقت بوفے بریک فاسٹ کا ٹائم ہے. صبح نماز فجر کے بعد کا یہ ٹائم ہے. بہت ہی خوبصورت نظارہ یہاں پہ اس بوفٹ بریک فاسٹ کرتا ہے. انٹر کانٹیننٹل یہ بریک فاسٹ ہوتا ہے. یہ میں آپ کو اندر لے کے جا رہا ہوں اب جہاں مین ریسٹورنٹ بنا ہوا ہے. بہت ہی ساری ڈشز ہوتی ہیں سویٹس میں سلاد میں. یہ روٹین سے تو اس کا بوفٹ ڈنر جو ہے وہ روم کے ساتھ ہی ہوتا ہے. ریگولرلی اس کا جو روم ریٹ ہے وہ تقریباً ڈبل بیڈ کا 700 ریال میں تقریباً مل جاتا ہے. لیکن رش میں اگر تھوڑا سا رش ہو سیزن ہو جیسے کہ دسمبر وغیرہ ہو تو تقریباً یہ 1000 ریال یا 1200 ریال پر نائٹ ود بریک فاسٹ اس کا روم ریٹ ہو جاتا ہے. تو ٹرپل روم یا کواڈ روم میں تقریباً 120 ریال یہ ایکسٹرا اس کے چارجز ہوتے ہیں. تو سیپریٹ بریک فاسٹ کا مجھے کچھ خاص اس کا علم نہیں ہے کہ سیپریٹ بریک فاسٹ یہ علیحدہ دیتے ہیں کہ نہیں ود روم ود آؤٹ روم کے. لیکن روم کے ساتھ اس کا جو بریک فاسٹ کا ریٹ ہے وہ تقریباً 80 سے 100 ریال پر نائٹ ہوتا ہے. بریک فاسٹ بہت ہی شاندار ہوتا ہے. تقریباً سب قسم کے کھانے انڈین اور پاکستانی کھانے ذرا بہت کم ہوتے ہیں. عربین کھانے اور ملیشین یا ترکش کھانے کی ایوریج اس میں زیادہ ہوتی ہے. تقریباً ہر قسم کی سہولت یہاں جو موجود ہوتی ہے. بہت ہی خوبصورت اور شاندار یہ بوفیٹ بریک فاسٹ ہوتا ہے. یہ میں پھر باہر بالکونی میں آ گیا ہوں. یہاں سے ماشاءاللہ حرم کا نظارہ بہت ہی خوبصورت دکھائی دیتا ہے. ماشاءاللہ ثم ماشاءاللہ. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. جزاک اللہ خیر.